बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। आज 11 जुलाई 2025 जुमे का दिन। बहुत अफसोसनाक ख़बरें जो आपके साथ आज के इस वीलॉग में शेयर करनी है, जिस पर शायद हमारा मीडिया ज़्यादा बात नहीं कर रहा, हमारे यूट्यूबर्स जो हैं वो इस पर बात नहीं कर पा रहे, क्योंकि सियासी इश्यूज़ इतने ज़्यादा हो चुकी हैं कि इन ख़बरों को निगलेक्ट किया जा रहा है, जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए इस वक्त इंतहाई ख़तरनाक हो चुकी हैं। जनाब, पाकिस्तान एक बार फिर से लहू लहान हो चुका है। भारत की जानिब से दर्दनाक अटैक किया गया है, और मैं कह रहा था, कल ही मैंने अपने पिछले व्लॉग में खबर दी थी कि भारत ऑपरेशन बाम का आगाज़ करने जा रहा है, जिसकी बाकायदा तौर पर उन्होंने मंजूरी और उसका ऐलान कर दिया। अब पाकिस्तान में एक बार फिर से दहशत गर्दी का इतना बड़ा और हौलनाक वाक़या पेश आया, जिसने यकीन करें सबको हिलाकर रख दिया है, और पाक फौज ने अपना जनाब ऑपरेशन शुरू कर दिया है। कर्फ्यू नाफिज हो चुका है, और ये वाक़या कैसे पेश आया, पाक फौज किस तर्ज पर जाकर अपना ऑपरेशन कर रही है, ये तमाम डिटेल्स तो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है कि इसको इंडियन मीडिया इतना ग्लोरीफाई जो है वो क्यों कर रहा है, इंडियन मीडिया इस पर नाच नाच का घुंघरू क्यों तोड़ रहा है। और फिर दूसरी जानिब LOC से खबरें कुछ अच्छी नहीं आ रही। पाक भारत जो LOC है, लाइन ऑफ कंट्रोल है, वहाँ से तशवीशनाक खबरें जो हैं वो आ रही हैं, और भारत एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का नैरेटिव बना रहा है, जिससे मोदी सरकार का मकरू चेहरा बेनकाब हो चुका है। LOC से क्या खबरें रिपोर्ट हो रही हैं, ये तमाम डिटेल्स भी आपके बतानी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, हमारे इस यूट्यूब चैनल को एक मजिस्ट्रेट की अदालत से जो है वो ब्लॉक करने का हुक्म दिया गया कि FIA के अंदर इनका केस है, और ये एंटी स्टेट हैं, ये एंटी पाकिस्तान हैं, ये गद्दार हैं। और फिर वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा कि इनके खिलाफ फौजदारी की कार्रवाई होनी चाहिए, इनके खिलाफ क्रिमिनल कार्रवाई का भी ऐलान कर दिया कि हमें जो है वो जनाब इन्होंने ताज़रात पाकिस्तान गद्दारी के मुकदमों में अंदर डालना है, जेलों के अंदर फेंकना है। यानी कि आप अंदाज़ा करें कि पाकिस्तान के अंदर फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर ये हुकूमत और ये फाशिस्ट रजीम जो है वो किस कदर डाके मार रही है। और 2019 में जब मैं 19 साल का था तकरीबन, मैं इस मुल्क की खातिर जो है वो सहाफ़त के अंदर आया। यानी कि इतना शौक़ था हमें पाकिस्तान के लिए काम करने का कि हम पाकिस्तान के लिए कुछ करेंगे। 2019 में मैं यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था, और आज तक शायद 19 से लेकर 25 तक जो है मैंने कभी जो है अपनी सहाफ़त के लिए छुट्टी नहीं की। अब उधर भागना, इधर भागना, और तरह तरह की लोगों की गालियाँ सुनना, उनकी बातें सुनना, और 50 सेंटीग्रेड में खड़े होकर रोज़ा रखकर 7-7 घंटे की रिपोर्टिंग करना। और फिर जनाब उधर बारिश हो रही है, इस्लामाबाद के अंदर तूफ़ानी बारिशें हो रही हैं, वहाँ पर खड़े होकर व्लॉग्स करना, वीडियोस बनाना, और एहतजाज को कवरेज देना। और हर तरह से जब हमने जो है वो कवरेज दी और पाकिस्तान के लिए काम किया, जब जंगें हुई, अफगानिस्तान के अंदर इशूज़ बने, भारत के लिए इशूज़ बने, पाक भारत कुछ भी हुआ, हम पाकिस्तान के लिए खड़े हुए। लेकिन जो हमारी कुछ तनकीदी आवाज़ें थी जो हमारे अपने मुल्क के लिए थी, उसकी बिना के ऊपर हमें निशान इबरत जो है वो बनाने की जनाब कोशिश की जा रही है। लेकिन इट इज़ वेरी ईजी टू जज। ये बहुत आसान होता है ये कहना कि फ़लाँ का यूट्यूब चैनल ब्लॉक हो गया, या फ़लाँ के साथ ये हो गया, ये या आप एक ट्वीट कर देंगे हम खुश हो जाएंगे। हम खुश बिल्कुल नहीं होते। बहुत बड़ी कुर्बानियाँ जो है हमारी तरफ से भी दी गई हैं कि जनाब आप अंदाज़ा करें, किसी भी जो है वो कामयाबी के पीछे बहुत बड़ी जो है वो स्ट्रगलिंग फेज़ होता है किसी भी इंसान का, क्या बड़े दर्दनाक जो है वो फेज़ से गुजरे होते हैं। लेकिन अंदाज़ा करें कि इस यूट्यूब चैनल को बंद करने से क्या होगा, हमारी इकॉनमी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। आप उसको डाका मार रहे हैं जनाब, आप 100 बार मारें। यानी कि हमें इस चीज़ से बिल्कुल नहीं है कि हम यूट्यूब चैनल से डॉलर्स कमा रहे हैं। आप हमारे खिलाफ डिजिटल दहशत गर्दी के जो है वो बैनर्स लगा रहे हैं, आप हमारे खिलाफ डिजिटल दहशत गर्दी के सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो पोस्टें करवा रहे हैं। यानी कि इतनी बेदर्दी के साथ आप लोग जो हैं वो हमारे खिलाफ ये घटिया किस्म की कैंपेन्स कर रहे हैं। लेकिन आप याद रखिएगा कि जिस तरह से पाकिस्तान की कौम हमारे साथ अब खड़ी हुई, जिस तरह से लोगों ने हमारे लिए आवाज़ उठाई, तो हम किसी कुर्बानी से ग्रेज नहीं करेंगे, हम कुर्बानी दे जाएंगे इस बार। और आप देखिएगा कि इंशाल्लाह अब की बार जो है वही गर्दन कट जाएगी, लेकिन गर्दन किसी के सामने झुकेगी नहीं। तो खैर आगे बढ़ते हैं। खबरें आपके सामने देना चाहता हूँ कि जनाब बलूचिस्तान के अंदर बहुत ख़तरनाक जो है वो एक वाक़या पेश आया, जैसे जाफर एक्सप्रेस सानिया हुआ, और भारत ने करवाया। और आप सब जानते हैं कि भारत ने वो ट्रेन को हाईचेक करवाया था, और फिर वहाँ पर शनाख्ती कार्ड देख कर पंजाबियों को भी कत्ल किया गया, कोई फ़ौज से ताल्लुक़ रखते थे उनको कत्ल किया गया और फिर शहीद किया गया।
اور پھر جو سرکاری ملازمین تھے جناب ان کو وہاں پر شہید کیا گیا. اور پھر آپ اندازہ کریں کہ یہ بلوچستان کے اندر کیوں ہو رہا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان میں صوبائیت کی بنا پر بھارت جو ہے پاکستان کے اندر اس قسم کی جو ہے وہ خونی کھیل کھیلنے کی جناب کوششیں کر رہا ہے. اور اب ایک بار پھر سے بلوچستان لہو لہان ہو چکا ہے اور شناختی کارڈ دیکھ کر پنجاب کی جو شہریت رکھنے والے لوگ تھے ان کی کھوپڑیوں پر جو ہے گولیاں ماری گئی ہیں اور بھارت اسے ہیڈ لائنز کے طور پر چلا رہا ہے, بھارت اسے گلوریفائی کر رہا ہے. اور بھارتی جو را اسپانسرڈ سوشل میڈیا ہینڈلز ہیں انہوں نے اس واقعے سے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ بگ ایونٹس کمنگ سون ان بلوچستان, ویٹ اینڈ واچ. اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ یہ ایک بہت بڑا واقعہ وہاں پر پیش آیا جس کو BLF بلوچستان لبریشن فرنٹ جو ہے اس کی جناب ذمہ داری قبول کر رہی ہے. اور کل ہی میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ انہوں نے آپریشن بام کا اعلان کیا ہے کہ جناب مکران کی ساحلوں سے لے کر کوہ سلمان کی پہاڑیوں تک ہم یہ آپریشن کریں گے اور پھر ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. اور جعفر ایکسپریس ثانیہ بھی اسی طرح کے دہشت گردوں نے کیا تھا جن کی ٹیرر فائننسنگ جو ہے وہ جناب بھارت کروا رہا تھا. تو اب یہ چیزیں انتہائی خطرناک ہو گئی ہیں کہ اب ہوا کیا ہے کہ فطرت ہندوستان کے دہشت گردوں نے کوئٹہ سے لاہور جانے والی مسافر بس سے 9 مسافروں کو اغوا کر کے قتل کر دیا. کل خبر آ رہی تھی رات کو کہ صرف ان کو اغوا کیا گیا, اب ان کو اغوا کر کے قتل بھی کر دیا گیا ہے. یہ خبر کی تصدیق ہو چکی ہے. فطرت ہندوستان کو کون ٹیرر فائننسنگ کر رہا ہے, کون یہ ہتھیار دے رہا ہے, کون ان کی سارا کچھ کر رہا ہے. افغان طالبان کو بھارت نے اپنے ساتھ ملایا ہوا ہے, وہ ان کو بھی فائنانس کر رہے ہیں, وہ ان کو بھی پیسہ دے رہے ہیں اور بھارت ان دہشت گردوں کی بھی ٹیرر فائننسنگ کر رہا ہے تاکہ پاکستان کے اندر پراکسیز کے ذریعے جو ہے وہ آگ لگائی جائے. قلعت مستونگ اور لورا لائی میں فطرت ہندوستان کے دہشت گردوں نے حملے کیے جبکہ لورا لائی کے قریب بعض مسافروں کے اغوا کی اطلاع موصول ہوئی. اور اسسٹنٹ کمشنر سوپ نوید عالم کے مطابق دہشت گردوں نے 9 مسافروں کو اغوا کر کے فائرنگ کر کے شہید کر دیا. اور اس کے علاوہ جناب اب ان کو بتایا گیا تھا کہ ان کی میتوں کو پھر ہاسپٹل منتقل کیا گیا. اور بلوچستان حکومت کا جو اس پر رد عمل آیا ہے, انہوں نے کہا کہ ہم نے آج فطرت ہندوستان کے 3 دہشت گرد جو ہیں ان کے حملے جو ہے وہ پسپا کر دیے تھے اور کوئٹہ سے پنجاب جانے والے مسافروں کو بس سے اتار کر قتل کیا گیا. بلوچستان حکومت نے اس واقعے کی شدید مذمت کی ہے. اور اس کے علاوہ ترجمان شاہد ہرندر نے واقعے کی ماضی کے واقعات کا تسلسل برقرار کرتے ہوئے کہا کہ فطرت ہندوستان کی جانب سے معصوم شہریوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, بے گناہ شہریوں کو بے ایمانہ طریقے سے قتل کر کے فطرت ہندوستان کی کھلی دھرندگی ہے. ترجمان نے یہ بھی بتایا کہ دہشت گردی سے متعلق جنرل تھریٹ موجود تھا. مسافر بسوں کے لیے N70 پر سفر بند کیا ہوا تھا لیکن بس شام کے وقت چلی اور یہ واقعہ پیش آیا ہے. اور اب جو جتنے بھی مسافر جو ہیں وہ جن کا تعلق جو ہے پنجاب سے بتایا جا رہا ہے اور اس میں 2 لوگ ایسے تھے جو اپنے والد کے جنازے پر جا رہے تھے اور انہوں نے دہشت گردوں سے اپیل کی کہ جناب ہم اپنے والد کے جنازے پر جا رہے ہیں, ان کو کندھا دینے جا رہے ہیں. اور ان دہشت گردوں نے, ان درندوں نے, ان جانوروں نے اور جو بھارتی ٹیرر فائننسنگ کے اوپر پل رہے ہیں انہوں نے کہا کہ تم بھی اپنے والد کے ساتھ جاؤ. یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ بھارت کس قدر خونی کھیل پاکستان کے اندر کھیلنے کی سازشیں کر رہا ہے. اور اس کے علاوہ بتایا جا رہا ہے کہ جو 9 لوگ ہیں وہ 2 بھائی تھے, جابر اور عثمان, ان کا تعلق لودھرا سے تھا, دنیا پور کی تحصیل جو ہے وہاں سے ان کا تعلق تھا. 2 بھائی اس کے اندر شہید ہوئے ہیں. محمد عرفان کا تعلق DG خان صابر کا گوجرانوالا, محمد آصف مظفر گڑھ اور غلام سعید کا تعلق جو ہے وہ خانے وال سے تھا. اس کے علاوہ محمد جنید جو اس حملے میں مارے گئے یا جو ہے جن کو شہید کیا گیا دہشت گردوں کی طرف سے, ان کا تعلق لاہور سے, محمد بلال کاٹک سے اور بلاول کا تعلق گجرات سے تھا. تو یہ 10 اور 11 جولائی کی درمیانی شب کو یہ جناب فطرت ہندوستان کی طرف سے کوئٹہ سے لاہور جانے والی بس پر جناب یہ 2-3 بسیں بتائی جا رہی ہیں کہ جن کو روکا گیا, پھر مسافروں کو اتارا گیا اور پھر ان کے شناختی کارڈ چیک کیے گئے اور ان کو وہاں پر چن چن کر جو ہے وہ قتل کیا گیا تاکہ پاکستان کے اندر صوبائیت کے اوپر جو ہے وہ ایک آگ لگائی جائے اور جناب سندھی, بلوچی, پنجابی, پشتون یہ سارے ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہوں. اور انہوں نے بھارتی میڈیا چینلز کے اوپر خبریں چلوائی گئی, گلوریفائی کیا گیا اور لکھا گیا کہ آکوپائڈ بلوچستان. اب یہاں سے اندازہ کریں کہ کس قدر بھارت جو ہے وہ جنگی جنون کے اندر مبتلا ہو چکا ہے, کس قدر بھارت جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ اس طرح کے گریٹ پلانس جو ہے وہ تیار کر رہا ہے. اب اس ساری سچویشن میں جناب اسحاق ڈار جو ہیں انہوں نے ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ پاک بھارت ملٹری ٹو ملٹری سیز فائر ٹھیک چل رہا ہے مگر بھارت کی سیاسی قیادت کو شکست ہضم نہیں ہو رہی. بھارت پاکستان کا پانی روک سکتا ہے اور نہ ہی اس کا رخ موڑ سکتا ہے. بھارتی سیاسی قیادت کبھی کہتی ہے کہ جنگ بندی عارضی ہے, کبھی کہتی ہے کہ ٹریلر تھا, فلم باقی ہے, ہم نے تو اپنا حساب چکا دیا ہے. یہ اسحاق ڈار کی طرف سے جناب بیان دیا گیا ہے. بالکل درست بات ہے کہ بھارت جو ہے وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ کبھی ٹریلر ہے تو کبھی فلم باقی ہے تو کبھی جناب عارضی تھا. یہ سارا معاملہ ابھی تو آپریشن سندور جاری ہونا ہے. اب اس ساری صورتحال میں جناب بھارتی کرنل ہیں ان کا ایک بیان سامنے آ رہا ہے. انہوں نے جو ہے وہ یہ کہا ہے کہ پاکستان ہمیں کہہ رہا ہے کہ آپریشن سندور 2.0 جو ہے وہ لانچ کرو. کیوں؟ اب اس نے الزام یہ لگایا کہ پاکستان کی طرف سے سرحد کے قریب جو ہے وہ 300 سے زائد ٹرینڈ دہشت گرد جو ہیں ویلوسی پر دیکھے گئے ہیں
جس کے بعد جو ہے وہ بھارت کی فوج جو ہے وہ ہائی الرٹ پر جا چکی ہے اور ہمیں ہائی الرٹ پر جانا ہوگا۔ اب اندازہ کریں کہ بھارتی جنرل کا بیان، کرنل جو ہے ان کا یہ بیان ہے، اب یہ بھارت جو ہے وہ ایک گراؤنڈز تیار کر رہا ہے فالس فلیگ آپریشن کے، جس طرح سے پہلے اس نے پہلگام واقعہ ہوا جس کی پاکستان نے بھی مذمت کی، اس کو بنیاد بنا کر اس نے جنگ چھیڑ دی۔ اب دوبارہ سے فالس فلیگ آپریشن کر کے مودی سرکار جو ہے اپنی سیاسی ساکھ کو بحال کرنے کے لیے پاکستان پر حملے کے جو ہے پلانز بنانے کی کوششیں کر رہی ہے اور سازشیں تیار کر رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لائن آپ لازمی ہے لکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔